शहबाज गिल साहब की हालत इस वक्त कैसी है? हारून साहब, सवालात मैं इस पे करूंगी, मगर आपके रिसोर्सेज क्या कह रहे हैं इस वक्त करंट कंडीशन क्या है शहबाज गिल साहब की? देखिए, बचपन से उन्हें सांस की तकलीफ रही है, तो डॉक्टर ये कहते हैं कि उल्टा लटकाया गया है उन्हें। पहली बात तो यह है कि डॉक्टरों ने रिस्क लेने से इनकार कर दिया, उन पर बहुत दबाव था। डॉक्टरों से कहा जा रहा था कि आप इनके ये सोशल मीडिया पे बहुत से लोगों ने तो ट्वीट भी कर दिए थे, अभी लाग भी बने थे, वो बिल्कुल नॉर्मल हैं और उन्होंने की है जो गलती की है उसकी सज़ा भुगतें। अब दूसरों पे तो इमरान खान बड़े मोतरज़ होते थे, तो इस पे तफ्तीश क्यों नहीं होने दे रहे। बात यह है कि वो बचपन से उन्हें सांस की तकलीफ़ है और वो उल्टा लटकाने की वजह से तकलीफ़ बढ़ गई है। फिर ये है कि कंधे में दर्द है, पहलू में दर्द है, गले में दर्द है और हालत बहुत अच्छी नहीं है, वो ठीक तरह से गुफ्तगू भी नहीं कर सकते। अभी जिस शख्स को हारून साहब अगर सांस की तकलीफ हो, डॉक्टरों को तो ये अंदेशा है। देखिए, डॉक्टरों ने ये कहा जगह जगह पे जख्म है और बहुत, वो डॉक्टरों का कहना है एक तो जख्म है, एक बहुत सदमे की हालत में है। डॉक्टरों को तो ये बात, डॉक्टरों ने तो ये कहा, जो हमने पता किया है, जिन इनडायरेक्टली जो रब्ता किए हैं, कि डॉक्टरों को तो ये अंदेशा था कि मौत वाक़ई हो सकती है, इतना तशद्दुद किया गया है। अच्छा, और ये कोई पहला वाक़या नहीं है। जी जी, इसीलिए तो उन्होंने इनकार कर दिया दबाव के बावजूद कि कल हम कटहरे में खड़े होंगे अगर ऐसा हो गया। तो खुदा का शुक्र है कोई तबीयत संभली है। देखिए, गवर्नर पंजाब सलमान तासीर नाम था उनका, पीपल्स पार्टी के दौर में, जी जी, उनको भी उल्टा लटका के मारा गया था। शर्मिला फारूकी और उनकी वालिदा को जब गिरफ्तार किया गया था, उन्हें भी टार्चर किया गया था। कोई एक वाक़या नहीं है, पुलिस में बड़ा रसूख है उनका। आपको पता है 89 में जब अपना नो कॉन्फिडेंस मूव हो रहा था नवाज शरीफ के खिलाफ, 25,000 पुलिस वाले भर्ती किए थे, 25,000। कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ अखबार नवीसों के फर्जंदान गिरामी भी थे, जो अब आला ओहदों पे पहुंच चुके हैं। पंजाब पुलिस में उनकी पेनिट्रेशन है बहुत, सिविल सर्विस में भी बहुत है, तो वो हालत तो उसकी ख़राब है। और वो देखिए, एक तो उसने दानाई उसने ये की जिसकी वजह से बहुत मारा पीटा भी गया उसे। अच्छा, कि अपना टेलीफोन उसने दे दिया और ड्राइवर का टेलीफोन या कोई फालतू टेलीफोन था वो रख लिया। वो टेलीफोन बरामद करने के लिए भी किस किस से क्या राब्ता है, उसमें से कोई पहलू ऐसा निकल आएगा जिसको इस्तेमाल किया जा सकेगा प्रोपेगेंडे के लिए। तो वो उन्होंने गालिबन ड्राइवर को दे दिया और ड्राइवर ने आगे किसी को दे दिया और डिसअपीयर हो गया। उनकी बेगम को इसीलिए पकड़ा, बेगम बेचारी को तो मालूम ही नहीं था और उसने तो बड़े तहम्मुल और वक़ार का मुजाहरा किया। अब वो चाहते ये, टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि कोई ऐसी चीज़ मिल जाए, अच्छा, जिस पे इमरान खान को जिम्मेदार करार दिया जा सके और खेल से निकाल दिया जाए। नवाज शरीफ साहब जो नायल हुए थे, तो उसका बदला वो लेना चाहते हैं। और दूसरी बात यह है कि खौफजदा बहुत हैं, मैदान में तो मुकाबला नहीं कर सकते। आपने 17 जुलाई को देख लिया, जलसों में आप देख रहे हैं 10 गुना 20 गुना तक हाजिरी है। जब मैं कहता था 10 गुना हाजिरी, लोग कहते हैं कुछ मुबालगा आप करते हैं। ये कितने लोग थे वहाँ पे, जितने लोग हॉकी ग्राउंड में थे। मुझे खान साहब ने कहा, मैं तो परेशान था, हॉकी ग्राउंड भरेगा कैसे, लेकिन वो तो उससे एक दिन पहले ही भर गया तकरीबन, और अगले दिन उनकी अपनी बहन नहीं अंदर जा सकी। लिबर्टी चौक तक तो लोग थे जमा, जब जो लोग नहीं जा, उतने ही लोग अंदर थे उतने ही बाहर थे। 1.5 लाख से कम लोग नहीं थे। इस जमाने में जब लोग टीवी पे देख रहे हैं, जब टीवी पे तकरीर सुनी जा सकती है तो लोग जाएंगे। आज भी कुछ मुजाहरे हुए हैं, खौफजदा भी बहुत है। फिर मुकदमात का मसला है। सही, मसला ये है कि या तो वो उनको निकाल दिया जाए खेल में से, सही, या ये है कि इतना दबाव डाला जाए। इतना सिर्फ इमरान खान पे थोड़ी है, सिर्फ शहजाद गिल पे थोड़ी है, वो अपना असद कैसर साहब और फरमान अली शाह और सिंध के गवर्नर, किस किस को बुलाया जा रहा है। इतना दबाव डाला जाए, इतना तो आपने देखा नहीं कि डयाला जेल में क्या हुआ। एफसी भेजने की क्या जरूरत थी, रेंजर्स को भेजने की क्या जरूरत थी। कानून क्या कहता है जी? कानून सुपरिटेंडेंट को इख्तियार देता है कि अगर कैदी की हालत अच्छी ना हो तो वो इनकार कर सकता है या वो इसको किसी अस्पताल में भेज सकता है। बिल्कुल ऐसा, हर चीज की खिलाफ वर्जी करके
اچھا پھر یہ ہے کہ وہاں ایک ہجوم تھا، بھائی ایک آدمی زخمی ہے، بستر پہ پڑا ہوا ہے، حرکت کر نہیں سکتا، اس کے جسم پہ زخم ہے، نازک اعضاء پہ زخم ہے، درد سے وہ مرا جا رہا ہے، حالت اس کی خراب ہے، سخت صدمے کی حالت میں ہے، وہاں ایک تو پولیس کی یلغار، اور ایک پولیس کے علاوہ بھی بہت لوگ تھے۔ اچھا، وہ کس لیے تھے؟ تو ہائی کورٹ نے تو اب خیر اس کو جی بے شمار لوگ تھے۔ وہ ایاز امیر نے کہا نہیں کہ پیر خانے سے کچھ لوگوں نے مجھ سے کہا کہ یہ عمران خان کا دور ختم ہو گیا، وہ تو نہیں آئے گا، شہباز شریف کی حمایت کریں۔ کبھی یہ بھی ہوا تھا کہ یہ تو ہوتا تھا کہ اخبار نویسوں کے خلاف کارروائی ہوتی تھی، سنسرشپ بھی لگا ضیاء الحق کے زمانے میں، بھٹو صاحب کے زمانے میں بھی بڑی سختی تھی۔ کبھی یہ بھی ہوا تھا کہ اخبار نویسوں کو بلا کے کہا جائے کہ فلاں کی حمایت کریں، فلاں کی مخالفت کریں۔ یہ بہت بے شمار تفصیلات ہیں، میں نہیں چاہتا کوئی فتنہ و فساد پیدا ہو۔ کتنے اخبار نویسوں کے ساتھ اعلیٰ ترین منصبدار گفتگو کرتے ہیں، ٹیلی فون کرتے ہیں۔ یہ جو تمغے بانٹے گئے اس میں بھی عمل دخل ہے اس کا، کچھ لوگ تو جینوئن ہیں، خیر ان کی بڑی خدمات ہیں، اور یہ تمغے بانٹے گئے ہیں اس میں بھی انہیں صلہ دیا گیا ہے، اور باقی جو امرات ہیں وہ تو رفتہ رفتہ سامنے آ جائیں گی۔ این جی اوز کا میں آپ کو بتا چکا ہوں، ہر وہ اخبار نویس جو دل و جان سے نون لیگ کے ساتھ ہے، میں نہیں کہتا کہ وہ اپنا کسی ذاتی غرض سے تھا، اس کو این جی اوز آفر کر رہی ہیں، وہ این جی اوز کو اخبار نویسوں کی کیا ضرورت پڑ گئی ہے؟ نویسوں کا کام ہے این جی اوز، این جی اوز کا ایک الگ نظام ہے، اس کی ایک تربیت ہوتی ہے، اس کام کی نوعیت ہی الگ ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ہیومن رائٹس کمیشن خاموش ہے، اور آپ نے دیکھا کچھ اخبار نویس اس پہ جشن منا رہے ہیں کہ بڑا اچھا ہوا۔ ارے بھائی سوال یہ نہیں ہے کہ شہباز گل نے ٹھیک کہا یا غلط کہا، تو ان کی پارٹی اون نہیں کرتی ان کے موقف کو۔ سوال یہ ہے کہ کیا ایک آدمی پہ مقدمہ چلانے کی بجائے پراپر عدالتی طریقہ کار کے تحت جو نظام موجود ہے، جو قانون موجود ہے، اس کی بجائے اسے مارنا پیٹنا چاہیے، الٹا لٹکانا چاہیے، اور ایک ایسا شخص جس کو سانس کی تکلیف، بجلی کے جھٹکے دینے چاہیے۔ ایک سانس کی تکلیف تو ہے ہی، ویسے تو دیکھیے وہ مجھے تو تعجب ہوا یہ جب مجھے پتہ چلا کہ سانس کی تکلیف ہے۔ جاٹ تو بڑے صحت مند سمجھے جاتے ہیں، پکے جاٹ ہیں وہ کہتے بھی تھے، جاٹ ہمارے گجر بھائی، اسی طرح پشتون ہمارے بھائی بڑے ٹف ہیں، ویسے تو بلوچ بھی بہت ٹف ہیں، جاٹ تو اتنے ٹف ہوتے ہیں کہ یہ ایک بڑی آپ کو حیرت انگیز تاریخی واقعہ بتاؤں۔ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی ظاہر ہے معراج پہ تمام انبیاء سے، تو جناب موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قدر مسکراہٹ کے ساتھ فرمایا کہ گندمی رنگ تھا ان کا، بڑے قدابر آدمی تھے، بڑے وجیح و شکیل جناب موسیٰ علیہ السلام، تو کہا گویا کہ جاٹ ہیں۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ جاٹ بہت تھے ایران میں بھی اور عرب میں بھی، جاٹ بہت تھے، وہاں ایرانی فوج میں تھے، وہاں سے پھر آگے بڑھتے گئے، عراق میں چلے گئے، کاروبار کرتے تھے، فوج میں تھے، تو یہ تو بڑے سخت جان لوگ ہوتے ہیں۔ لیکن اب ایک انڈیویجول بیمار ہو سکتا ہے، پیدائشی طور پہ اس کو تکلیف ہو سکتی ہے، بعض لوگوں کو یعنی ان کے جینز میں پرابلم ہوتا ہے، کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے، خاندانی طور پہ کچھ بیماریاں منتقل ہوتی ہیں، تو اس پہ رحم کیا جانا چاہیے۔ اور کتنا ٹارچر کرنا چاہتے ہیں، اور ابھی جی بھرا نہیں ہے، ابھی کہہ رہے ہیں جی ہمیں اور اجازت دیں اسے مارنے پیٹنے کی۔ آپ کس بات سے کتنا مارے پیٹیں گے، اور اس کی قیمت کیا ہوگی، اس کی قیمت کیا ہوگی؟ صحیح، آپ کی اس بات سے کہ اور اجازت ہارون صاحب، ایک شخص جس کے بارے میں ڈاکٹرز بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کریٹیکل اتنی حالت ہے کہ موت ہو سکتی ہے، ایسے میں عدالت عالیہ کے یہ ریمارکس کے تکنیکی طور پہ دیکھا جائے تو ابھی وہ فزیکل ریمانڈ پہ نہیں ہے جب تک وہ جیل میں ہے، اس سے کیا مراد لی جا سکتی ہے کہ وہ ٹھیک ہوں گے، دوبارہ سے ان کا ریمانڈ ہوگا؟ بالکل بالکل، لوگ ہکا بکا ہیں، حیرت زدہ ہیں۔ میرے علم میں نہیں، میں نے کئی اخبار نویسوں سے پوچھا ہے کہ آپ کو یاد ہے کبھی ایسا واقعہ ہوا ہو کہ کوئی آدمی جوڈیشل ریمانڈ پہ ہو اور اسے پولیس کی تحویل میں دے دیا جائے، جسمانی ریمانڈ اس کا دے دیا جائے؟ کبھی کسی ہائی کورٹ نے، کبھی کسی سیشن جج نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے؟ تو یہ چیف جسٹس صاحب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ بھائی یہ نظام انصاف پہلے ہی کوئی بہت اچھی حالت میں نہیں ہے، وہ کارندہ رشوت لیتے ہیں، بعض اوقات ججوں کو پتہ ہوتا ہے، بعض اوقات نہیں پتہ ہوتا۔ نچلی عدلیہ جو ہے وہ زمانہ ہوا کہ وہ برباد ہو چکی ہے اور وہ انفلوئنس ہوتی ہے، تو کم از کم ہائی کورٹ کی سطح پہ تو بہت احتیاط کے ساتھ اس کا جائے، جب اس نے اپنے زخم دکھائے تو اس کو دہل جانا چاہیے تھا عدالت کو، مگر کمال ہے، عجیب بات ہے،
اب قانون کی تشریح تو عدالت ہی بہتر کر سکتے ہیں. اب ہم کیا جج حضرات کے بارے میں عرض کر سکتے ہیں؟ ہم ان کی نیت کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ کہ پورے ملک میں یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ ایک زخمی آدمی کو جو نہایت صدمے کی حالت میں، جس کی بری حالت ہے، وہ مقدمہ چلائیں نا، اس پہ مقدمہ چلائیں. مگر مقدمہ تو مولانا فضل الرحمان پہ بھی چلائیں نا، مریم نواز پہ بھی چلائیں.